ابھی نہ اس کو ہم جانتا نہ اس کے مامے کو جانتا یہ 62 پکڑو بھائی تمہارا گھر پورا ہو گیا اس کی موٹر سائیکل کے کاغذ دو اس کو اس نے کہا وہ منگوا دیتا ہوں میں نے کہا تم بھی اس کی کار اس کو واپس کر دو اس نے کہا یہ کر دی میں نے کہا جاؤ مسئلہ ختم ہو گیا وہ بندہ مجھے پوچھ رہا ہے کہ یار تم کہیں روح پاڑ تو نہیں ہو وہ جس کا پاس بھر دیا عوامی سٹائل کی آپ بات کر رہے تھے نا یاد کروا دیا اس طرح کے بہت سارے انلمیٹیڈ ہیں نا میں نے کہا میں لوہا پہاڑی کہتا ہے یار سلوٹ مار انہوں نے مجھے ملک بھی کر دیا میری غربت کے دن تھے آج کل کے میں تھا نواب پہلے دور کا ابھی کچھ حالات ایسے ہو گئے کاروبار کے کاروبار کا بٹھا بیٹھ گیا پیسے نہیں تھے آپ نے میرے اوپر احسان کرا ہے زندگی بھر میرے ہاتھ کیوں نہ جاؤ جب پھی ڈالی بندے نے کار والے کو کار دلوا دی موٹر سائیکل کو موٹر سائیکل دلوا دی کاغذ والے کو جاؤ ایسے تو میری طرف دیکھ عثمان کیا فلم ہو تو یہ پیسے تمہیں صاحب باز رکھا نہ تھے پھر کون کہتا ہے میں نے کہا یہ جو 62,000 دیا ہے نا یہ 13 گنا واپس میں اس کو نہ جانتا ہوں نہ اس کی دریا میں ڈالا اس کا گھر نہیں جانتا میں نے اس کا آئی ڈی کارڈ نمبر نہیں لکھا نہ اس کے پیچھے میں جاتا کبھی میری شخصیت کے خلاف ہے یہ بات میں نے یہ کام کیا ہے راہ لیلا اللہ تعالیٰ کی ذات والا کہ دو لڑوں کو میں نے اکٹھا کر دیا جھگڑا ختم کروا دیا ورنہ پرچہ ہوتا تو پرچہ کار کا دیتا ڈکیٹی کا دیتا چوری کا دیتا وہ اپنا پرچہ دیتا ساتھ ہی کام کرتا میں نے کہا جی میں تو رسکا ہے میرا یہی وہ جو پولیس والا کا روز آپ نے کٹوایا اس کا ایک بار ابھی بیٹھا ہی تھا تھوڑی دیر ایک بابا بزرگ آ گیا ادھر ہی اس نے کہا اللہ واسطے میرے کو دل کا دورہ تھی ویسی میری زال مرتی ہے میرے پتر کو پورا ڈھک دیتا ہے سمجھ آ رہی ہے بات تو کوشش کرتا ہے کوشش کرنا میرے پتر کو پورا ڈھک دیتے میں نے اس کو پہلے سمجھا دیا میں بات ہے تو میں آپ کو اسی میں اٹھا سکتا ہوں وہ آپ میں بات اسی بات میں میرا ڈر ختم ہوا ہے ورنہ میں تو ڈرا بیٹھا تھا بی بی لالا سر کی پڑھ گیا گل کرنا پیا بابا گھر سٹائل دسے نا پیا ہر کہتا طریقہ خدمت طریقہ کار ہے نا میں چاہوں تھا آؤٹنگ کی میں کہیں پوچھ چلا میں جا کے پیپر چلا مجھے یہ جو کام کرنا تو ٹھوک ہو جا کے کرنے میں کہ جی معاملہ کیا ہے میں معاملہ ہے جی جناب میرے پتر کو پولیس چاہیے پولیس نے پوچھا میں کہ کیویں چاہے انہوں نے کہ یہ مزاحمت کی تھی اساں واپٹا کے میٹر لاو لین میں کہیں دا یہ اتھا بیٹھا ہی نہ میٹر نہ دیونا نہ لانا یہ سارے ملازم کو نمبر بنا کے لکھا گرمی چلو جی میں نے کہا پھر کیا ہوا کہتے ہیں جی پکڑ یہ پولیس نے بند کر دیا میں نے کہا یہ کون سا بابڈا لگتا ہے انہوں نے کہا جی شجاع آباد والا فلانا بابڈا لگتا ہے میں نے کہا ادھر کون ہے افسر کتنے دیر میں استغاثے والا پنا لے کر آ گیا جب نکا تھانے دار تو میں نے یہ استغاثہ دے گئے ہیں بابڈا والے بندہ اندر حوالات میں اس کے اوپر لکھا ہوا تھا کاظم حسین دماغ میں تھوڑا ہے میں کہ یہ کون سا والا کاظم حسین افسر ہے چلے جی ایک افسر میرا وارڈن واقف تھا میں نے کہا یہ کاظم حسین کون ہے ایس ڈی او شجاع آباد اس نے کہا یہ وہی تو ایک ہفتہ پہلے مجون تم سے لے کر گیا میں نے جی کیا فون اسکر اس کو کاظم حسین کو جی حکم کرے میں نے کہا جی بندہ ہے حوالات میں بھیجا ہوا ہے انہوں نے کہا ہاں میرے مجھے پتہ ہے اس بات میں نے جی بندہ چاہیے اس نے کہا یہ تو ہمارے گلے پڑ گیا میں نے کہا یار سیدھی بات ہے یا میری مجون کے پیسے لے لو یا بندہ دے تو آپ نے بھی شروع کر دیا